अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम के प्रोग्राम में मैं हूं आपका मेजबान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम के प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से। 27वीं आईनी तरमीम मंजूर हो चुकी है, कानून का हिस्सा बन चुकी है। 27वीं आईनी तरमीम, इससे पहले ही रवां साल 26वीं आईनी तरमीम, ये दो बड़ी तरामीम इस वक्त तक जब से आइन बना और उस वक्त में तरामीम हुई तो मजमूई तौर पे सिर्फ 27 तरमीम हो चुकी हैं। बल्कि खदशा ये भी जाहिर किया जा रहा है कि अब शायद 28वीं तरमीम भी फौरी तौर पर आ जाए। सारे मामला पे बात करेंगे कि 27वीं आईनी तरमीम अवाम के लिए कितनी फायदेमंद है, अवाम को इससे क्या फायदा होगा, और ये आईनी तरमीम पर कुछ बातें हो रही हैं कि जमहूरी तरमीम है या गैर जमहूरी तरमीम है, इसके ऊपर भी आज बात करेंगे। अपोजिशन के एहतजाज के हवाले से बात करेंगे, हुकूमती मौक़िफ़ की बात करेंगे, और इस सारी गुफ्तगू के लिए हमारे साथ आज सीनियर सियासतदान साबिक़ वफाकी वज़ीर मोहम्मद अली थानी साहब मौजूद हैं। उनको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। सर, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया मेहरान टीवी को। तो सबसे पहले क्योंकि आपने इतने अहम अदवार देखे, बल्कि मैं यूं कहूं कि मुशर्रफ का आमराना दौर में भी देखा, और बल्कि उस वक्त कैबिनेट का हिस्सा भी थे। लेकिन ये जो तरमीम है, इस पर थोड़ी सी तनकीद हो रही है कि जी ये आमराना तरमीम है। थोड़ी सी वजाहत दीजिएगा कि वाकई में ऐसी बात है? साहब, ये जो तरमीम है ना, बुनियादी तौर पे इसके कई रुख हैं। एक तो ये तरमीम लोग तो समझ, इसमें अवाम के लिए तो कुछ नहीं है, मेरा ख्याल है। अवाम के खिलाफ, अवाम के हक में इस तरमीम में कुछ नहीं है। अवाम का जो हक था, हक इंसाफ का और कानून, उसके अदलिया की तरफ से मिलने वाली रिलीफ का, वो तो 26वीं आईनी तरमीम में ही खत्म कर दिया गया था। तो 27वीं आईनी तरमीम जो है, इसके अंदर तो मैं समझता हूं कि इसका सारा जो मरकज है, ये हुकूमत के खिलाफ एक ऐसी मतलब तरमीम है जो जिसने की है वो उसने अपने खिलाफ की है। ये एक शाख पे बैठे हुए हुक्मरानों के टोले ने उस शाख को काट दिया है, जिससे वो नीचे गिरने की तरफ बढ़ रहे हैं। आप कह रहे हैं कि सियासतदानों ने अपना नुकसान किया है इसमें? अपना नुकसान, देखिए, वो पार्लियामेंट जो उनकी ताकत का मंबा होती है, उस पार्लियामेंट को उन्होंने खत्म कर दिया। वो अदलिया जो सियासतदानों और हुक्मरानों और सियासी लीडरों की तहफ़्फ़ुज़ की अलामत होता है, उसको उन्होंने खत्म कर दिया। इसके बाद ये है कि उन्होंने मतलब अपने हाथ भी काट दिए, अपने पांव भी काट दिए, और अपने चेहरे पे भी स्याही बन ली है। ऐसे अक्लमंद लीडरों को आप क्या कहेंगे? मैं तो समझता हूं कि इस सारी चीज में कुछ भी नहीं। और आप साहब, अगर मुख्तसरन यूं कहें, अगर आवाम के समझ के लिए, आसानी के लिए, आपकी राय जरा बड़ी अहम है कि कौन सी ऐसी खामी है इसमें, मतलब एक आधी जरा बता दें जिससे हम हमारी आवाम समझ सके जी ये बड़ी खामी है और इसके बड़ा नुकसान होगा सियासतदानों को। देखिए, सियासतदानों को सबसे बड़ा नुकसान तो ये होगा कि इस सारे प्रोसेस के अंदर सियासतदान ने हमेशा इक़्तिदार में नहीं रहना होता, इक़्तिदार से जाना भी होता है। इक़्तिदार से जब वो जाता है तो उसको जो चीज तहफ़्फ़ुज़ देती है वो क्या होता है? वो अदलिया होती है। अदलिया को उन्होंने खत्म कर लिया, ठीक है ना। उसके बाद जो कानून साजी होती है वो आइन के तहत होती है, और आइन सबसे बड़ा मुहाफिज होता है हुक्मरानों का भी, सियासतदानों का भी, पार्लियामेंट का। इन्होंने आइन को भी खत्म कर दिया। मतलब इस वक्त ना पाकिस्तान का एक सरजमीन बेआइन कर दिया इन्होंने, क्योंकि आइन के जो बुनियादी, लेकिन हुक्मरान सर कहते हैं कि आइन को बहाल किया है, मजबूत किया है तरमीम के जरिए। देखिए, हुक्मरान तो वो हाय उस पांच पशेमा का पशेमा होना, मतलब ये है कि वो लोग जो देखने की सलाहियत से भी महरूम हो, जो फहम से भी महरूम हो, जो सिर्फ अपने इक़्तिदार के इस्तिस्ना को ही सब कुछ समझते हो, उनको आप क्या कहेंगे? मतलब ये है कि ये तो जो लोग इस वक्त, मतलब ये मिसाक जमहूरियत की बात करते हैं, मिसाक जमहूरियत का ना सर का पता है ना पैर का पता है।
یہ جو ہے یہ آئینی عدالت کی بات کرتے ہیں. آئینی عدالت اس آئین کی ڈومین کے اندر جو ہے وہ کس طرح بن سکتی ہے؟ اب تو نہ آئین ملتا ہے نہ عدالت ملتی ہے. مطلب یہ وہ آئینی عدالت ہے جس کے نتیجے میں دونوں گم گئے. آئین آپ نے خامیاں تو بتا دی, تھوڑی سی روشنی ڈال دی. چلے ہر ترمیم میں اچھائیاں بھی ہوتی ہیں, ایک آدھ اچھائی بتا دیں. دیکھیں اس میں اچھائی یہ ہے کہ اس میں زرداری صاحب کو جو ہے وہ مل گیا, تاحیات استثناء مل گیا. ہاں یہ اچھائی ہے, یہ اچھائی ہے بس ان کے لیے. مطلب آپ کے کہنے کا مطلب اس میں اچھائی بھی نہیں ہے. اچھائی دیکھیں, اچھائی اصل میں یہ جو پوری کی پوری ترمیم ہے, مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ کس کے لیے کی گئی اور کیوں کی گئی. اس سے کسی کو بھی کچھ نہیں ملا. ہاں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا جو مطلب آرمی کا سسٹم ہے اس کے اندر سرٹن ضرورتیں تھیں جو کہ ان کے جو نظام کی اصلاح کے لیے جن کی ریکوائرمنٹ تھی, دیکھیں وہ اگر کی جاتی تو اس پہ تو کوئی حرج نہیں تھا. لیکن اس کے ساتھ انہوں نے ایک پورے اس ترمیم کے ساتھ جو ہے اس کے ٹانگوں میں انہوں نے پتھر باندھ دیا. 243 والا معاملہ جو ہوا ہے وہ بہتر ہوا ہے, باقی سب بہتر نہیں. وہ ایک جب نئے تقاضے بنتے ہیں, جب نئی ٹیکنالوجیز آتی ہیں, جب نئی طریقہ جنگ آتا ہے تو اس کے لیے نئے انتظامات کی ضرورت ہوتی ہے اور پوری دنیا میں وہ انتظام کیے جا رہے ہیں. اب اس ترمیم کے ساتھ انہوں نے یہ باندھ دیا گن کی ٹوکری. تو اب جو ہے نہ اچھائی ملتی ہے نہ برائی ملتی, مطلب نہ اچھائی کی سمجھ آتی کہاں سے کیا شروع ہو رہا ہے کیا ختم ہو رہا ہے وہ سمجھ نہیں آتا. مطلب یہ انہوں نے اصل میں تو میرا یہ خیال ہے کہ انہوں نے ایک تو ہاتھ کیا ہے اپنے آئین کے ساتھ ہاتھ کیا, اپنے ملک کے ساتھ ہاتھ کیا, اپنے ملک کے اداروں کے ساتھ ہاتھ کیا, اور اللہ تعالیٰ نے ان کے اپنے ساتھ ہاتھ کرا دیا کہ ان کی اپنی کوئی حیثیت جو ہے, جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم طاقتور ہو گئے. دنیا جب سے بنی ہے نا حکمرانوں کی ایک ہی خواہش رہی ہے اور طاقتور لوگوں کی کہ ان کو موت کبھی نہ. ابراہیم صاحب آپ کے خیال میں آئین کی جو ترمیم 243 کے اندر ہوئی ہے, اس ترمیم سے کیا عسکری اداروں کے اندر کوئی ناراضگی کی لہر پھیلے گی؟ دیکھیں اس کے اندر جو ترمیم ہوئی ہے اس کے اندر اس کا تو ابھی پوری طرح وہ انفولڈ نہیں ہوئی کہ اس کے اندر کیا ہے, اس کے ایفیکٹس کیا ہوں گے, وہ کس طریقے سے. لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ تینوں فورسز کی بیٹر کوآرڈینیشن اور نیوکلیئر جو ایسٹس ہیں اور جو اسٹریٹجک ایسٹس ہیں ان کے لیے مربوط نظام, وہ تو ہر دنیا کے اندر پوری کی. اس سے پہلے جو عسکری سسٹم تھا وہ بہتر نہیں تھا جو اس میں ریفارمز کرنے کی ضرورت محسوس ہوئی؟ دیکھیں یہ فیصلہ تو مجھے اتنا پتا ہے کہ جب سے ہم نے دیکھا ہے مشرف صاحب کے زمانے میں بھی, اس وقت بھی یہ جو جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی کے چیئرمین شپ کی جو پوسٹ تھی اس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ ایک سمبولک وہ ہے پوسٹ ہے, اس کو افیکٹو ہونا چاہیے. پھر پوری دنیا میں جو اور ملکوں میں نظام ہے ان کے اندر بھی یہ چیزیں جوائنٹ چیف آف پوسٹ جو اس وقت بھی ختم کرنے کی باتیں ہو رہی تھی مشرف دور میں بھی, اس دور میں یہ بات ہو رہی تھی کہ اس کو امپاور کیا جائے اور چیف جو ہے وہ ادھر آ جائے. مطلب اس کے اوپر ڈفرینٹ پرپوزلز چل رہی تھی. یہ بوجھ تھا, ٹیکسز پہ پیسوں پہ بوجھ تھا, اس لیے یہ تجویز تھی یا کوئی اور وجہ تھی؟ نہیں, اس کی وجہ یہ تھی کہ مطلب اس کے ساتھ تینوں فورسز کی کوآرڈینیشن کو ورٹیکل جو پاور لائنز کے ساتھ امپلیمنٹ ہونا. ایک تو ہوتا ہے ہاریزونٹل کے آپ سجیسٹو پوزیشنز میں ہوتے ہیں, لیکن ایک پوزیشن ہے پرائم منسٹر کی, ایک پوزیشن ہے پریزیڈنٹ کی, ایک ہے چیف منسٹر کی, ایک ہے گورنر کی. گورنر کی ایک سمبولک پوسٹ ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا جی, اسی طرح پریزیڈنٹ کی بھی سمبولک پوسٹ ہوتی ہے. تو اس ریفرنس سے یہ ایک ضرورت محسوس ہوتی تھی کہ تینوں فورسز کی کمانڈ جو ہے اس کے اندر سینرجی پیدا کی جائے. تو یہ غالباً اس ریکوائرمنٹ کو اس سے فلفل کیا گیا ہے, اور جو نئے ٹیکنالوجی پوری 27 ترمیم میں آپ کے بقول یہ چیز اچھی ہے. ہاں, یہ اس کی ایک اچھی ایفیکٹس پیدا ہو سکتے ہیں. بالکل. بریک لیتے ہیں ابراہیم صاحب, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد یہیں سے کنٹینیو کریں. ناظرین وقت ہوا بریک کا, بریک لیتے ہیں. کہہ رہے ہیں کہ یہ ہم نے آئین کو مضبوط کر دیا. اس کو کیسے مضبوط کر دیا؟ اب اس کے
یہ تو آپ کو ناعاقبت اندیش ہونا ہی ایک کوالٹی ہوگی. نہ آپ دیکھ سکتے ہو، نہ سن سکتے ہو، نہ سوچ سکتے ہو. کوئی بھی ایسی چیز جہاں آپ کی آنکھوں پہ پٹی بندھی ہو اور آپ کے دماغ کے اندر جو ہے وہ گھس پڑا ہو، کیسے یہ آپ سوچ سکتے ہیں کہ آپ ایک ایسی ترمیم جس کے نتیجے میں یہ تو مطلب ایک قسم کا آرٹیکل 6 کی ایکٹیویٹی ہے جو انہوں نے کی ہے. استثناء والا معاملہ کیا ہے؟ مطلب صدر نہیں رہا، بعد میں تایاد استثناء، فلان عہدے پہ نہیں رہا استثناء، یہ کوئی ڈر ہے یا مطلب ریکوائرمنٹ ہے قانون کی؟ چلے جی استثناء ملنا چاہیے. قانون کی کہاں سے ریکوائرمنٹ ہے؟ موسم قانون دیکھیں جی، آپ صدر صاحب کو تو بینگ پریزیڈنٹ آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان ان کا تو حاصل ہے نا اس کو بطور صدر، تو کچھ نہیں ہاتھ لگا سکتا. اور تاحیات کمیونٹی کا تو کوئی تصور جو ہے وہ کسی آئین پاکستان کی روح سے نہیں ہو سکتا، اور اس کا جو پریمبل ہے اس کی روح سے بھی نہیں ہو سکتا. کہیں ہم اس میں اور تشریح کریں گے، کہیں بعد میں کسی کی حکومت آ جائے، سیاسی انتقامی کاروائی نہ ہو، اس لیے ضروری سمجھا گیا ہے اس ترمیم میں ڈالنے کی. میرا خیال ہے یہ ایک اندر کا خوف ہے جس کی وجہ سے یہ جس کو ملی ہے استثناء تایات، وہ اندر کا خوف ہے. ہاں سر، مطلب دیکھ رہے ہیں پریزیڈنٹ صاحب کو ویسے ہی استثناء موجود ہے، ٹھیک ہے جی. اس کے بعد وہ استثناء کے اوپر ایک اور استثناء لے رہے ہیں. کس لیے لے رہے ہیں ہمیں سمجھ نہیں آتی. پھر اوپر سے وہ تقی عثمانی صاحب نے کہہ دیا یار اسلامک بھی ہے. اب کل کو کوئی آگے شریعت کورٹ میں اس کو چیلنج کر دے گا تو پھر وہ مطلب ادھر چل پڑے گا. اب یہ ہے کہ اگر یہ سب کچھ عمران خان سے بچنے کے لیے کر رہے ہیں تو پھر بھی بڑی نادانی ہے. پھر تو مجھے لگتا ہے کہ اس ترمیم کے بعد عمران خان صاحب باہر آ جائیں گے. اب یہ ایک ڈفرنٹ اس کے بارے میں کچھ ہلکے کہتے ہیں کہ یہ جو ترامیم ہوئی ہے 26ویں یا 27ویں، یہ آئیڈیا پی ٹی آئی کے دور کا تھا. اگر پی ٹی آئی حکومت ہوتی یہ ترامیم پی ٹی آئی نے بھی کرنی تھی. بات درست ہے یار؟ اب جو نہ ہو اس کے سر پہ تو جتنے مرضی مردے تول دیں آپ تول سکتے ہیں. مطلب یہ تو دیکھیں نا جی، چوری میں کر رہا ہوں لیکن میں اس لیے کر رہا ہوں کہ جناب آپ نے کبھی سوچا تھا کہ دورانی صاحب چوری کریں گے؟ یہ کیا بات ہے؟ جو چوری کر رہا ہے وہی چور ہے، جو امینڈمنٹ کر رہا ہے وہی امینڈر ہے. تو انہوں نے امینڈمنٹ تو نہیں کر رہے. یہ تو لیکن کہتے ہیں آپ کا کانسیپٹ یہ اس وقت کے فارمولے ہیں، یہ کچھ ہلکے کہتے ہیں. یار یہ تو جب سے دنیا بنی ہے اس وقت کے فارمولے ہیں. ہر حکمران، ہر طاقتور آدمی کی اگر آپ سب سے بڑی دنیا میں پائی جانے والی خواہش دیکھیں نا تو یہ ہوتی ہے کہ موت سے میں بچ سکوں. کوئی ایسا طریقہ ہو جائے جس سے موت جو ہے اس کو ختم کر دیا جائے. اور اسی لیے تو مطلب آپ دیکھ لیں فرعونوں سے لے کے اور آج کی دنیا بھی کئی امیر لوگوں نے اپنے آپ کو فریز کرا کے یہ چاہیے کہ اپنے آپ کو فریز کرا کے رکھوا لے، کبھی ہر چیز کا علاج نکل آئے گا تو وہ بھی نکل آئے گا. لیکن بات یہ ہے کہ یہ وہ خواہش ہے جو جب سے دنیا بنی ہے، ٹھیک ہے، اس کے اندر طاقت رکھنے والے لوگوں نے اس چیز کی خواہش کی ہے. ویسے عبدالرحمان صاحب کیونکہ آپ قریب ہیں تحریک انصاف کے کچھ حلقوں کے ساتھ بڑے آپ کے گہرے تعلقات میں، یہ کیا وجہ بنی کہ جی تحریک انصاف نے وہ پروٹیسٹ نہیں نظر آیا، غور صاحب کا وہ انداز بیان نظر نہیں آیا، ناصر عباس صاحب آگے محمود خان اچکزئی صاحب آگے، اندر تحریک انصاف ملی ہوئی تھی 27 ترمیم؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ تحریک انصاف جو ہے نا اب پر تول رہی ہے سیاست کے لیے ٹکراؤ کے بجائے. اور محمود خان اچکزئی صاحب کا ہونا اور جو اس وقت کی جو لیڈرشپ سامنے ہے انہوں نے دیکھ لیا ہے کہ قانون کو ہاتھ میں لینا اور اس کے بعد دھرنے دینا اور ٹکراؤ کرنا، اپنے ورکرز کے لیے آزمائش پیدا کرنا، یہ کوئی دانشمندانہ سیاست نہیں ہے. سیاست جو ہوتی ہے وہ ایونٹ کا نام نہیں ہے. آپ نے پل توڑنے والی بات کی تو اس کا مطلب ہے سیاسی دھارے میں آ رہی ہے تحریک انصاف، سیاست دان والا وہ فارمولہ استعمال کرنے پہ آ رہی ہے. یہ آنا بھی چاہیے. میرا تو یہ خیال ہے کہ بڑی وقت کی ضرورت ہے. اس سے پہلے نہیں تھی وہ جماعت. نہیں، اب دیکھو ابھی کیا ہے کہ ایک ایونٹ کی 2 مہینے لگاؤ، ایک دھرنا دے دو 2 مہینے لگاؤ. پہلے سے مطلب ان کی ٹریننگ ہی غلط ہوئی ہے اس معاملے میں. تو اب جو ہے وہ میرا خیال یہ ہے کہ وہ اب آپ کو لگتا ہے عمران خان کی گائیڈ لائنس ہوگی یا کوئی اور آ گیا بیچ میں اس کی گائیڈ لائن ہے؟ میرا خیال یہ ہے کہ یہ وقت کی وہ ہے ٹریننگ ہے جو ان کو ہو رہی ہے.
یہ عمران خان صاحب ایک سیکھنے والے سیاستدان ہیں. انہوں نے ہمیشہ دیکھیں اتنی جو بندہ جیل میں رہ کے بھی اپنی پاپولیرٹی کو بڑھا رہا ہو, جس نے ہر آزمائش میں اپنے آپ کو جو ہے وہ پرعزم بھی ثابت کیا ہو اور کامیاب بھی ثابت کیا ہو, ایسا فرد میں کوئی نہ کوئی کوالٹی تو ہوتی ہے جو اس کو آگے بڑھا. آپ کے پاس خبر بھی ہوتی ہے درائن صاحب, ذرا ہمارے ناظرین کو خبر تو بتا دیں کہ واقعی 27ویں آئینی ترمیم کے بعد عمران خان کے لیے کوئی ریلیف کے دروازے کھلے ہیں؟ دیکھیں جی, میں خبر تو جناب کا فوٹے ہے, ہم تو وہ دیتے ہیں سیاسی تجزیہ دیتے ہیں, خبر تو آپ سے سر اندر کی بات تو آپ کے پاس ہے نا استاد, آپ سیاست کے استاد ہیں, صحافت کے استاد ہیں. ہمیں تو یہ لگ رہا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم کے بعد 28ویں آئینی ترمیم آئے گی, ٹھیک ہے نا, اس میں کیا ہوگا؟ ہاں اس کے اندر جو ہے نا ان حکمرانوں کے اختیارات چھننے شروع ہوں گے. اچھا, اب انہوں نے اپنا جو تحفظ کی دیوار تھی وہ گرا دی ہے, تو اب ترمیمیں کس کی خواہش ہے ویسے, آپ جس پہ ذرا روشنی ڈالیں, ترمیمیں ہے کس کی خواہش ہے اگر اپنی اختیارات ظاہر کر کے بیٹھیں گے بقول آپ کے؟ تو دیکھیں یہ ترمیمیں تو ان کی نادانی کی خواہش ہے, ان کی ناسمجھی کی خواہش ہے, حوث اقتدار کی خواہش ہے, تا حیات اقتدار میں رہنے کی خواہش ہے. میں تو بار بار یہ بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ ترمیم جو ہے یہ حلباً مزید, اس کا مطلب ہے یہی سیاسی جماعتیں رہیں گی اور کوئی نہیں آئے گا, چوائس یہی رہے گی مستقل طور پر. ہر جماعت یہی سوچتی ہے, لیکن یہ رہیں گی کیسے, یہ تو ختم ہو گئی ہیں. جماعت تو وہ رہتی ہے جو عوام کے بیچ میں ہو, یہ تو اب عوام کے بیچ میں بھی نہیں ہے بلکہ یہ تو عوام کی نفرت کے بیچ میں ہے. عوام کی نفرت میں پلنے والی یا پڑی ہوئی جماعتیں جو ہیں ان کا کیا فیوچر ہو سکتا ہے. سر بریک لیتے ہیں, بریک لیتے دوران صاحب, بریک کے بعد بار ضرورت ہے میرے وقت میں بریک کا, بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. محمد علی درائن صاحب کی بڑی اہم اور انفارمیشن کی مبنی گفتگو آپ سن رہے ہیں اور تجزیاتی گفتگو سن رہے ہیں. سر کیونکہ پروگرام کا آخری حصہ ہے اور سیاسی حالات بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں, اس موجودہ وقت کے اندر دہشت گردی کے حالات بھی ہیں, سب چیزیں ہیں. میں ایک سوال آپ سے جاننا چاہوں, تاریخی حصوں سے آپ سے کچھ معلومات لینا چاہوں گا. مشرف کا دور تھا جسے آمرانہ دور کہا جاتا ہے, ہمیں پروگرام کے آغاز میں کہا, کیا ایسی چیزیں, ایسی قانون سازیاں, ایسی طاعت, خواہشیں مشرف صاحب کی بھی تھی کہ کوئی ایسی قانون سازی آئے, یا یہ آپ کے خیال میں اس وقت آئی ہے بس شروع میں, اس سے ماضی میں پہلے اس طرح کی کوئی روایت نہیں آئی؟ نہیں, اس سے پہلے ایسا ہی ہے. دیکھیں میاں صاحب نے 2 دفعہ ٹرائی کی تھی کہ آئین میں امینڈمنٹ کی جائے. لیکن عامر نے نہیں کی, جس کی خواہش ہونی چاہیے. عامر تو چاہتا ہے نا کہ میں ڈکٹیٹر ہوں تو میں تحایات ہوں, اس کی کسی کی نہیں رہی, چاہے مشرف ہو, چاہے ضیاء ہو, چاہے اور کوئی ہو. نہیں, عامر جو ہوتا ہے نا اس کی ایک کمزوری ہوتی ہے, وہ جو ہوتا ہے وہ سیاست دانوں کا مرہون منت بھی ہوتا ہے اور ایک گلٹ ٹرپ بھی ہوتا ہے اس کے اوپر کہ جی وہ خود جو ہے وہ اپنی لیجیٹیمیسی, اب یہ تو سیاست دانوں کی ہمت ہے نا کہ یہ 47 پہ آ کے بھی امینڈمنٹس کر رہے ہیں, لیکن جو میں نے دیکھا ہے جو عامر ماضی میں رہے ہیں ان کو اس چیز کا احساس بھی ہوتا تھا کہ وہ الیکٹڈ نہیں ہے بلکہ وہ اتھارٹی کی بیس پہ آئے ہوئے, اس لیے وہ زیادہ احتیاط کے ساتھ چلتے تھے, بلدیاتی ادارے بناتے تھے اور وہ ان تاحیات والے چکروں میں نہیں پڑتے تھے. 5 سال تک ہی رہتے تھے کہ جی اگر وہ بشر جو ضیاء صاحب نے وہ کرایا تھا کہ اگر یس کیا تو پھر 5 سال کے لیے میں صدر ہوگا, وہ 5 سال تک رہتے تھے, یہ تاحیات تک چلے گئے ہیں. تو اس لیے سیاستدان جو ہے اس کا گٹس اور اس کی جو فیلنگز ہے وہ ڈفرینٹ طرح کی ہوتی ہیں اور وہ بعض اوقات بہت زیادہ اوور ڈو کر جاتے ہیں اپنے. اب اس وقت دیکھیں نا کہ اپوزیشن کو کنارے لگانے کا جتنا بھی کام جتنے خصوص و خشوع سے حکومت کر رہی ہے, میں نے کبھی نہیں دیکھا ماضی میں کہ اتنی خصوص و خشوع سے کسی عامر نے بھی کیا ہو. اور اس وقت تو لیکن حکومت کہتی ہے مشرف دور تو تھا ہی ظالمانہ, لیکن پی ٹی آئی دور میں بھی جو ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ نشانہ بنی ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ مشرف صاحب کے دور میں ابھی یہ بات کرتے ہیں بہت اس کی جناب یہ جو ہے مساق جمہوریت کی, بلاول صاحب نوٹ فرما لیں کہ جب مساق جمہوریت ہوا تو اس کے چند دن بعد جو ہے ہم وہاں تھے
मेरे ख्याल है अबू धाबी में थे, तो वहाँ बीवी बैठी हुई थी, मियाँ अपना मुशर्रफ साहब से मुलाकात कर रही थी और बातचीत कर रही थी। तो मतलब ये है कि कोई ऐसी बात नहीं होती कि सियासतदान बड़े प्रैग्मेटिक। लेकिन जो मौजूदा हालात है, गिरफ्तारियां, सियासतदान जो कैद है, ये हालात कहते हैं 2018 से ही बुनियाद डली। अगर नवाज शरीफ को कैद हुई, जरदारी को हुई, फरियाल टालपुर जेल में डाला गया, फिर पॉलीक्लिनिक हॉस्पिटल से ले जाया गया, तो ये रवायतें कहते हैं पीटीआई दौर से डली है। मैं नहीं कहता, पीपल्स पार्टी वाले और नून लीग वाले कहते हैं। तो वो तो फिर उन्हें कहें कि अगर वो रिवायतें उन्होंने डाली हैं तो आप चाहते हैं कि वो रिवायतें कायम रहे, मतलब फिर सीधा पार्टी ज्वाइन कर लें पीटीआई की रवायात को आंखों से लगा के और कंधे पे बिठा के और सर की झूमर बना के फिरने के बजाय फिर पीपल्स पार्टी और नून को चाहिए पीटीआई ज्वाइन कर। बल्कि कल सेनेट के इजलास में भी किसी नून लीग के सेनेटर ने कहा कि हमारी पार्टी से तो नाम भी छीना गया, अगर पीटीआई से छीन गया तो क्या हुआ, कोई बात नहीं। तो उन्हें कहें जी बस फिर अभी दोबारा वही काम शुरू कर दें। तो बेहतरी कौन लाएगा? बेहतरी सवाल है ना, बेहतरी कौन लाएगा कि दोनों पार्टियां इस बात को एहसास करें कि कोई तो है गलती। देखिए, अब जब तक आप ये एहसास नहीं करेंगे कि गलत और सही की बुनियाद पे बात नहीं करेंगे, जब तक गलत और सही की बुनियाद पे इक़दाम नहीं करेंगे, उस वक्त तक आप कहते हैं कि ला कानूनियत हम इसलिए कर रहे हैं कि जी हमारे से पहले वालों ने ला कानूनियत की थी, मैं कत्ल इसलिए कर, वही हुआ बदले का कत्ल। मतलब ये है कि ये कौन सा कानून है और कौन सा आइन है कि प्रोग्राम का वक्त कम है, मैं चाहता हूँ ज्यादा सारी कुछ चीजें आपसे ले लें, उससे मालूमात ले लें, आपका तजिया भी ले लें। आगे होने क्या जा रहा है? 28वीं तरमीम आएगी, कानून खत्म होंगे, मियां नवाज शरीफ का मुस्तकबिल क्या होगा? 28वीं तरमीम आएगी। 28वीं तरमीम में बल्दियाती इंतखाबात के लिए कानून साजी होनी चाहिए, उम्मीद होगी भी ये रोकने की कोशिश। 18वीं तरमीम का क्या होगा? 18वीं तरमीम के बारे में जो उसके अंदर NFC अवार्ड की डिस्ट्रीब्यूशन है, तकसीम, वो जो है सूबों का हिस्सा कोई कम नहीं कर रहा, लेकिन सूबों को पाबंद जरूर किया जाएगा कि वो जिलों तक, तहसीलों तक और बल्दियाती इदारों तक उन फंड्स को। बिलावल दुरुस्त कह रहे हैं कि 18वीं तरमीम को कोई हाथ नहीं लगा सकता, जो उन्होंने धमकी दी असेंबली में। बिलावल साहब के लिए तो हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनको ज्यादा ज़हीन और फतीन बनाए, और वो मतलब जमहूरियत और सियासत को भी हाथ लगाए। तो मतलब ये है कि इस वक्त तो ये बातें जो है 18वीं तरमीम को कोई आइन को हाथ लगा सकता है, कोई अदालतों को हाथ लगा सकता है, कोई अदालतों की टांगे काट सकता है, कोई 18वीं तरमीम को कोई हाथ है। 18वीं तरमीम को मैं नहीं मानता, मैं वाहिद बंदा हूं जिसने 18वीं तरमीम को वोट नहीं दिया था। इसलिए नहीं दिया था कि 18वीं तरमीम में जो पैसे सारे के सारे मरकज से सूबे को आते हैं वो चीफ मिनिस्टर की सवाबदीद पे होते हैं और वो मेरे तक नहीं आने देता। मुझे बताए बिलावल के कौन सा कानून है जो उसको इस चीज की इजाजत देता है कि अवाम का हक छीन के। लेकिन इस चीज की गारंटी थी कि वफाक के पास पैसे होते थे तो भी अवाम के पास जाते थे पैसे, तभी 18वीं तरमीम लाई गई हो, शायद अवाम तक पहुंचे। नहीं तो उससे पहले भी जाते थे, 50% जाते थे, 56% हो गए, कोई बात नहीं, बढ़ गए। भाई बढ़ तो गए, अवाम को तो दो ना। ये कौन सी सूबाई खुद मुख्तारी है जो अवाम का हक छीनती है? अवाम के मुंह से रोटी छीन के अपने आप को सूबाई खुद मुख्तार बनाने वाले, अवाम की रोटी छीन के बाहर जाके जदादे बनाने वाले, अवाम को लूट के अपने लिए बाहर के महल्लात तामीर करने वाले, ये हमें सिखाएंगे कि क्या हम करने देंगे, क्या नहीं करने देंगे। तो 28वीं तरमीम में 18वीं तरमीम टच होगी, उस पर रद्द-बदल होगा। मुझे भी पता कि 18वीं तरमीम, 18वीं तरमीम क्या है? 18वीं तरमीम तो इसमें भी टच हो गई है। इसके अंदर 27वीं और 26वीं तरमीम में क्या 18वीं तरमीम टच नहीं होगी? 18वीं तरमीम की तो ऐसी तैसी फिर गई है 26वीं तरमीम में और 27वीं तरमीम में। बिलावल साहब ने खुद पेरी है ऐसी चलती। मुझे आए मेरे साथ बैठे, मैं बताता हूँ कि 18वीं तरमीम के कौन कौन सी शिकें जो है। बुलाए रजा रबानी को, वो आपको बताएगा कि 27वीं और 26वीं तरमीम में किस तरीके से 18वीं तरमीम का को तहोतेक कर दिया गया है। 18वीं तरमीम तो 73 के आइन को रिस्टोर करने के लिए आई थी। इन्होंने 26वीं और 27वीं तरमीम के जरिए 73 के आइन को जमीन बोझ कर दिया। बोझ कर दिया। चले, अच्छा आखिर में सर ये बताइएगा कि मियां नवाज शरीफ साहब कहाँ नजर आ रहे हैं आपको आने वाले साल में?
देखिए जी, मियाँ साहब तो हमारी तो पूरी ख्वाहिश है कि वो आइन की कहीं सदर के होते को ताहयात इस्तिस्ना की आस में दोबारा सदर तो नहीं बनेंगे आने वाले सालों में? देखिए, मैं तो खुश फहमी रखता हूँ मियाँ साहब के बारे में, अच्छा। और मेरी खुश फहमी ये है कि वो जमहूरियत के लिए खड़े होंगे बहुत जल्द। अभी नहीं हुए, अभी इसी वजह से वो तो आजाद हैं और उनकी मतलब इन तरामीम में खुश नहीं है नवाज शरीफ साहब? होना नहीं चाहिए उनको। आपके पास क्या मालूमात है? मेरी तो पूरी ख्वाहिश है कि वो खुश ना हो। अच्छा, सही। तो सिर्फ खुश पीपल्स पार्टी है? खुश पता नहीं कौन है, खुश वो होगा जिसका दिमाग नहीं होगा, जो जिसका दिमाग होगा और जमीर होगा वो तो खुश नहीं हो सकता। चल आखिर में बताइए, इमरान खान साहब 2025 में छूटेंगे, 2026 में छूटेंगे? लोग हैं जी, इमरान खान की ऐसी लगी पड़ी है, अवाम की पॉपुलैरिटी, उसकी मकबूलियत छुटी हुई है, ठीक है ना जी। उसको कैद में रख के भी आपने क्या कमा लिया? तरमीम के बाद कोई आसरा नहीं है? 27वीं तरमीम के बाद छूटने के मकानात बढ़ गए इमरान खान के, और किसकी ख्वाहिश पे बढ़े हैं? ऐसे नहीं, वो इस पे पड़े हैं कि अब जिन्हें जिन्हें खौफ था उन्हें इम्यूनिटी मिल गई है, तो जाहिर साहब तो पूरी कोशिश करेंगे अब कि इमरान खान छूट ही जाए। सही, मतलब पीपी को ज्यादा खौफ था, इमरान खान के छूटने का, नून को नहीं था? जो दोनों को मिल के था खौफ, पीपीपी को तो बहुत ज्यादा होगा, तो दोनों को भी होगा, लेकिन अब देखें ना, वक्त ने इस खौफ को अब कम कर दिया है। वक्त जो है वो ये डिमांड कर रहा है कि अब मजीद आगे बढ़ा जाए। आगे बढ़ने के लिए बहरहाल रिकंसिलिएशन होगी। मेरा तो ख्याल ये है कि इमरान खान साहब अवाम और जो एस्टैब्लिशमेंट है, ये अवाम और एस्टैब्लिशमेंट को मुस्तकिल में मजीद करीब होना चाहिए, करीब होना चाहिए। और कम होना चाहिए। बहुत शुक्रिया दुरानी साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में मोहम्मद अली दुरानी साहब हमारे साथ शरीक गुफ्तगू थे, और तफसीली तौर पे उन्होंने आज के सियासी सूरत हाल 27वीं तरमीम पे गुफ्तगू की। इसके साथ अपने मेजबान मुदस्सिर को दीजिएगा इजाजत। अल्लाह हाफिज। थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू वेरी मच सर, थैंक यू। अल्लाह हाफिज सर। हमारा